اللہ ताला ने मालिकुल मौत से पूछा, क्या रूह कब्ज़ करते वक्त तुझे किसी पर रहम भी आया कि नहीं? हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, ऐ मेरे परवरदिगार, हाँ एक दफ़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का ज़माना है। आपकी एक शागिर्द बाकायदा आपका दर्स सुनने आती थी। निहायत इबादत गुजार थी। उस बेचारी का ख़ावंद जवानी में ही वफ़ात पा गया। उसने दिल में सोचा, एक बेटा है, अगर मैं दूसरा निकाह कर लूँगी तो मुझे दूसरा ख़ावंद तो मिल जाएगा, लेकिन मेरे बच्चे की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। अब वो बच्चा जवान होने के करीब ही है, यही मेरा सहारा है। लिहाजा उस अजीम माँ ने यही सोचकर अपने जज्बात की कुर्बानी दी और घर में अपने बच्चे का पूरा ख्याल रखती। लेकिन जब वह बच्चा घर से बाहर निकल जाता तो माँ से निगरानी ना हो पाती। अब उस बच्चे के पास माल की कमी ना थी, उठती हुई जवानी भी थी। यह जवानी दीवानी मस्तानी हो जाती है। चुनाचा वो बच्चा बुरी सोबत में गिरफ्तार हो गया, शबाब और शराब के काम में मसरूफ़ हो गया। माँ बराबर समझाती रही, लेकिन माँ की बातों का उस पर कुछ असर ना होता। माँ उसको लेकर हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास लेकर आती है। हज़रत भी उसको कई कई घंटे समझाते, लेकिन इस बच्चे का नेकी की तरफ रुझान ही ना जाता। हज़रत के दिल में भी ये बात आई कि शायद इसका दिल पत्थर हो गया है, नाफरमानी की मुहर लग गई है उसके दिल पर। बहरहाल माँ तो माँ होती है। माँ उसे प्यार से समझाती रही, मेरे बेटे नेक बन जाओ, बुरे कामों की तरफ ना जाओ, तुम्हारी ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी। कई साल बुरे कामों में लगकर उसने अपनी दौलत के साथ साथ अपनी सेहत भी तबाह कर ली और उसके जिस्म में लाइलाज बीमारियां पैदा हो गई। मामला यहाँ तक आ पहुँचा कि उठने की भी सकत ना रही और बिस्तर पर पड़ गया। अब उसको आखिरत का सफ़र सामने नजर आने लगा। माँ ने फिर समझाया, बेटा तूने अपनी ज़िंदगी तो ख़राब कर ही ली, अब आखिरत मना ले और तौबा कर ले। अल्लाह ताला बड़ा गफूर और रहीम है, वो तुम्हारे तमाम गुनाहों को माफ़ कर देगा। जब माँ ने समझाया उसके दिल पर कुछ असर हुआ। कहने लगा, माँ मैं कैसे तौबा करूँ, मैंने बहुत बड़े बड़े गुनाह किए हैं। माँ ने कहा, बेटा हज़रत से पूछ लेते हैं। बेटे ने कहा, माँ अगर मैं फौत हो जाऊँ तो मेरा जनाजा हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह पढ़ाएं। माँ हज़रत के पास गई। हज़रत खाने से फारिग हुए और थके हुए थे और दर्स भी देना था, इसलिए थोड़ी देर कैलूला करना चाहते थे। माँ ने दरवाज़ा खटखटाया, पूछा कौन? अर्ज़ किया, हज़रत मैं आपकी शागिर्दा हूँ, मेरा बच्चा अब आखिरी हालत में है, वो तौबा करना चाहता है, लिहाजा आप घर तशरीफ़ ले चलें। हज़रत ने सोचा, ये फिर धोखा दे रहा है और मेरा वक्त भी ज़ाय करेगा और अपना भी। सालों गुजर गए, अब तक कोई बात असर ना कर सकी, अब क्या करेगी? हज़रत कहने लगे, मैं अपना वक्त ज़ाय क्यों करूं, मैं नहीं आता। माँ ने कहा, हज़रत उसने तो ये भी कहा कि अगर मेरा इंतकाल हो जाए तो मेरा जनाजा हज़रत हसन बसरी पढ़ाएं। हज़रत ने कहा, मैं इसका जनाजा नहीं पढ़ाऊँगा, उसने ना तो कभी नमाज पढ़ी है और वह शागिर्दा थी। चुप कर गई, रोती हुई घर आ गई। बेटे ने पूछा, क्या हुआ? माँ ने कहा, एक तरफ तेरी हालत, दूसरी तरफ हज़रत ने इनकार कर दिया। अब ये बात बच्चे ने सुनी तो उसके दिल पर चोट लगी और कहा, माँ मेरी एक वसीयत सुन लीजिए। माँ ने पूछा, बेटा वो क्या? कहा, अम्मी मेरी वसीयत ये है कि जब मेरी जान निकल जाए तो सबसे पहले अपना दुपट्टा मेरे गले में डालना, मेरी लाश को कुत्ते की तरह सहन में घसीटना, जिस तरह मरे हुए कुत्ते की लाश घसीटी जाती है। माँ ने पूछा, बेटा वो क्यों? कहा, अम्मी इसलिए कि दुनिया वालों को पता चल जाए कि जो अपने रब का नाफरमान और माँ बाप का नाफरमान होता है उसका अंजाम यही होता है। मेरी प्यारी माँ, मुझे कब्रिस्तान में दफन न करना। माँ ने कहा, वो क्यों? कहा, माँ मुझे इस सहन में दफन कर देना, ऐसा ना हो कि मेरे गुनाहों की वजह से कब्रिस्तान में मौजूद लोगों को अजाब पहुँचे। जिस वक्त नौजवान ने टूटे दिल से इस तरह आजिज़ी की ये बात कही तो परवरदिगार को उसकी ये बात बहुत अच्छी लगी और अल्लाह ताला ने उसकी रूह कब्ज़ कर ली। अभी रूह निकली थी, माँ आंखें बंद कर रही थी तो दरवाजे पर दस्तक हुई। पूछा, कौन? जवाब आया, हसन बसरी हूँ। कहा, हज़रत आप कैसे? फरमाया, जब मैंने तुम्हें जवाब दिया और सो गया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीदार नसीब हुआ और परवरदिगार ने फरमाया, हसन बसरी तू मेरा कैसा वली है, मेरे एक वली का जनाजा पढ़ने से इनकार करता है। मैं समझ गया कि अल्लाह ने तेरे बेटे की तौबा कबूल कर ली है। मेरे बच्चे की नमाज जनाजा पढ़ने के लिए हसन बसरी खड़ा है। अल्लाह ताला कितना रहीम और करीम है कि मरने से चंद लम्हे पहले अगर कोई बंदा शर्मिंदा होता है तो उसकी ज़िंदगी के गुनाहों को माफ़ कर देता है। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम यानी मौत का फरिश्ता दिन में 366 मरतबा हमारी तरफ देखता है और जब आखिरी मरतबा देखेगा तो वह हमारे सामने कैसे ज़ाहिर होगा और जब तमाम इंसान और जिन्नात और फरिश्तों की जान लेने के बाद हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम खुद कैसे अपनी जान लेंगे। इस वीडियो में हम आपको सबसे रौबदार फरिश्ते
हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के मुतालिक वो मालूमात देने जा रहे हैं जिन्हें सुनकर आपके रूंगटे खड़े हो जाएंगे, और आप भी ये जान पाएंगे कि हर पैगंबर के पास जब हज़रत इज़राइल जाते हैं तो उनकी क्या कैफियत होती है। तमाम फरिश्तों में हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम वो फरिश्ता है जिनकी हर इंसान से मुलाकात दिन में 366 मरतबा होती है, लेकिन हमें इस चीज़ का एहसास नहीं होता और हम ज़िंदगी की दौड़ धूप में मसरूफ़ होकर इस बात से बेखबर रहते हैं। लेकिन एक दिन आएगा जब हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम हमारी आंखों के सामने ज़ाहिर होंगे, तब वो हमारी रूह को हमारे जिस्म से अलहदा कर लेंगे। जब अल्लाह ताला ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को तमाम जानदारों की रूह निकालने की ड्यूटी दी तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम परेशान हो गए और कहने लगे कि जब वो इंसानों की जान लेंगे तो इंसान उनको बुरा भला कहेंगे और उनसे नफ़रत करने लगेंगे। तब अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं अपने बंदों और तुम्हारे दरमियान मुख्तलिफ हादसात, बीमारियों, वबाओं और तबाहकारियों को लाकर खड़ा कर दूंगा कि जब तुम किसी इंसान की जान लोगे तो वो तुमसे शिकवा नहीं करेंगे। मेराज की रात जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मौत के फरिश्ते हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के पास ले गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ये मौत का फरिश्ता है जिसके चेहरे पर आज तक मुस्कुराहट नहीं आई। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को सलाम पेश किया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि आप हमेशा से यहीं मौजूद हैं। तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि हाँ, जब से अल्लाह ताला ने मुझे ये ड्यूटी दी है तब से मैं यहीं मौजूद हूँ और क़यामत तक यहीं पर खड़ा रहूँगा। फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि यहीं खड़े होकर आप जानदारों की रूह कैसे कब्ज़ करते हैं। उस पर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ने मुझे यहाँ खड़ा रहने का हुक्म दिया है, लेकिन मेरे मातहत 5000 मलाइका को रखा है, और जब किसी इंसान के मौत का वक्त करीब हो जाता है तो वो उनमें से 40 फरिश्तों को उस शख्स के पास भेज देता है। फरिश्ते सबसे पहले उस शख्स के इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं, फिर वो उसके जिस्म के कई हिस्सों में से उसकी रगों के ज़रिए दाखिल हो जाते हैं, और उसके बाद उस इंसान की रूह को पैरों के अंगूठों से लेकर उसकी कोहनियों तक खींचना शुरू कर देते हैं, जैसे उस शख्स की मौत वाक़ हो जाती है। फिर वह फरिश्ते उस शख्स के जिस्म को 1 घंटे के लिए छोड़ देते हैं, और 1 घंटे के बाद उसकी रूह को उसके गले से निकाल कर उसके जिस्म से मुकम्मल तौर पर अलहदा कर लेते हैं। जो लोग नेकोकार होते हैं उनकी रूह सुकून से जिस्म से अलग हो जाती है, और जो गुनहगार होते हैं उनकी रूह इंतहाई तकलीफ़ से उनके जिस्म से अलग होती है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये कैसे मालूम होता है कि किसी इंसान के मौत का वक्त आ चुका है। तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आसमान में हर इंसान के लिए 2 दरवाज़े हैं। एक दरवाज़े से इंसान के लिए रिज़्क़ ज़मीन पर उतारा जाता है और दूसरे दरवाज़े से उसके आमाल दाखिल होते हैं। वहाँ एक दरख्त मौजूद है जिस पत्ते पर इंसानों के नाम लिखे होते हैं। जब किसी इंसान की मौत का वक्त करीब आता है तो उसके नाम का पत्ता जर्द होकर उस शख्स के आमाल वाले दरवाजे के सामने गिर पड़ता है, और तब मुझे मालूम हो जाता है कि इस शख्स की मौत होने वाली है। मेराज की रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से मिले थे, लेकिन ये उनकी आखिरी मुलाकात नहीं थी, क्योंकि इस वाक़े के 10 साल बाद हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हुए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुनिया से तशरीफ़ ले जाने का वक्त आ पहुँचा था, उस वक्त हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपकी खिदमत अक़दस में हाज़िर होकर अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम दरवाज़े पर खड़े अंदर आने की इजाज़त चाहते हैं। आपसे पहले उन्होंने आज तक किसी से इजाज़त नहीं मांगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्राइल, उसे आने दो। फिर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में दाखिल हुए और उन्हें सलाम पेश किया। फिर फरमाया, मुझे अल्लाह ताला ने आपकी चाहत जानने के लिए भेजा है कि आप दुनिया में ही रहना चाहते हैं या फिर अल्लाह के पास जाना पसंद करते हैं। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे आला और उम्दा रफ़ाकत पसंद है। फिर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सराहने खड़े हुए और कहने लगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा रूह, ए मोहम्मद बिन अब्दुल्ला की रूह, अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी की तरफ रवाना हो, राज़ी हो जाने वाले परवरदिगार की तरफ जो गज़बनाक नहीं। नाज़रीन, क्या आपको मालूम है कि हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम पैगम्बरों के पास कैसे पहुँचते हैं? हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी थे। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम कसरत से अल्लाह ताला की हम्द व सना और इबादत में मसरूफ़ रहते थे और फ़रिश्तों में निहायत मोहब्बत और अक़ीदत व एहतराम की नज़रों से देखे जाते थे। फ़रिश्ते उनके पास आते थे और उनकी सोबत में बैठा करते थे।
چنانچہ ایک مرتبہ حضرت اسرائیل علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ سے اجازت لے کر آئے اور انسانی شکل میں بہت دیر تک ان کی صحبت میں حاضر رہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو جب معلوم ہوا کہ یہ کوئی انسان نہیں بلکہ حضرت اسرائیل علیہ السلام ہے، تو انہوں نے حضرت اسرائیل علیہ السلام سے کہا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ تم مجھے موت کا مزہ چکھاؤ۔ تو حضرت اسرائیل نے اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ان کی روح نکالی اور پھر واپس کر دی۔ اس کے بعد حضرت ادریس علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں جنت اور دوزخ کو دیکھوں۔ چنانچہ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اجازت لے کر انہیں دوزخ دکھائی۔ وہ دوزخ دیکھ کر جنت میں آئے اور بہت دیر تک وہاں کے مناظر دیکھتے رہے۔ آخر میں جب حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ آپ واپس تشریف لے چلیے، مگر حضرت ادریس علیہ السلام نے جواب میں کہا کہ جب تک جنت اور دوزخ کو پیدا کرنے والا مجھے یہاں سے جانے کا حکم نہیں دے گا اس وقت تک میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ پھر حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا میں قانون خداوندی کے مطابق موت کا ذائقہ چکھ چکا ہوں اور اب میں جنت میں آ گیا ہوں۔ حق تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم تم کو اس سے نہیں نکالیں گے، لہٰذا میں یہاں سے نہیں جانا چاہتا۔ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس روح نکالنے والا فرشتہ یعنی حضرت اسرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے۔ دونوں کے درمیان کچھ گفتگو ہوئی اور ان کی گفتگو کے دوران ایک اور شخص بھی وہاں موجود تھا۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام بار بار اس آدمی کی طرف دیکھتے ہیں۔ وہ آدمی حضرت اسرائیل علیہ السلام کے بار بار اسے غور سے دیکھنے پر بڑا خوف زدہ سا ہو جاتا ہے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام کے جانے کے بعد وہ شخص حضرت سلیمان علیہ السلام سے پوچھتا ہے کہ یہ کون تھے جو مجھے بار بار بڑی غور سے دیکھ رہے تھے، جس پر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ روح قبض کرنے والے فرشتے حضرت اسرائیل علیہ السلام تھے۔ تو وہ بندہ کہنے لگا کہ مجھے اس کے ارادے ٹھیک نہیں لگتے، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ابھی یہ میری روح نکالنے کے لیے آ جائے گا۔ اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ ہوا کو حکم دیں کہ وہ مجھے فوری طور پر 7 سمندر پار کسی دور دراز کے ملک میں پہنچا دیں۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایسے ہی کیا۔ وہ آدمی جیسے ہی اس سرزمین پر قدم رکھتا ہے تو دیکھتا ہے کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام تو وہاں پہلے سے ہی موجود ہے۔ وہ شخص بڑا حیران اور پریشان ہوتا ہے۔ اتنے میں حضرت اسرائیل علیہ السلام اس آدمی سے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا تھا کہ تمہاری روح نکال کر اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کروں، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے تمہارا مقام اس جگہ کا بتایا تھا۔ میں جب حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچا تو تمہیں وہاں دیکھ کر مجھے بڑی حیرانی اور پریشانی ہوئی۔ میں فوری طور پر یہاں پہنچا، لیکن تم تو یہاں سے 7 سمندر پار تھے، لیکن جب میں اللہ کے حکم پر اس مقام پر پہنچا تو تم مجھے یہاں مل گئے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب حضرت موسیٰ ابن عمران علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا، ان کے پاس موت کا فرشتہ حضرت اسرائیل علیہ السلام آیا اور کہا کہ اپنے پروردگار کی طرف پیغام اجل قبول فرمائیے، یعنی آپ کی روح قبض ہونے کا وقت آ پہنچا ہے، لہٰذا آپ اللہ کی طرف جانے کے لیے تیار ہو جائیے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ سن کر موت کے فرشتے کو تماچا رسید کر دیا جس سے اس کی آنکھ پھوٹ گئی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا موت کا فرشتہ دربار الہی میں واپس گیا اور عرض کیا اے میرے پروردگار، تو نے مجھے روح قبض کرنے کے لیے اپنے ایک ایسے بندے کے پاس بھیجا جو موت نہیں چاہتا، اور یہ کہ اس نے میری آنکھ بھی پھوڑ دی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے فرشتہ موت کی یہ شکایت سن کر اس کی آنکھ درست کر دی اور یہ حکم دیا کہ میرے بندے موسیٰ علیہ السلام کے پاس دوبارہ جاؤ اور ان کو میرا یہ پیغام پہنچاؤ کہ کیا تم طویل زندگی چاہتے ہو؟ اگر تم طویل زندگی چاہتے ہو تو کسی بھیڑ کی کمر پر ایک ہاتھ یا دونوں ہاتھ رکھ دو، تمہارے اس ہاتھ یا دونوں ہاتھوں کے نیچے جتنی بال آ جائیں گے ان میں سے ہر ایک بال کی عوض تمہاری زندگی میں 1 سال کا اضافہ ہو جائے گا۔ فرشتے نے دوبارہ حاضر ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا یہ پیغام سنایا تو انہوں نے کہا کہ اس طویل زندگی کا بھی آخری نتیجہ موت ہی ہے، تو پھر وہ آج ہی کیوں نہ آ جائے۔ میں اسی وقت موت کی آغوش میں جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن میری یہ دعا ضرور ہے کہ رب کریم تدفین کے لیے مجھے ارض مقدس یعنی بیت المقدس سے قریب کر دے، اگرچہ ایک پھینکے ہوئے پتھر کے بقدر۔ اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اگر میں بیت المقدس کے قریب ہوتا تو تمہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کا نشان دکھاتا جو ایک راستہ کے کنارے پر سرخ ٹیلے کے قریب ہے۔ میری طرح آپ کے ذہن میں بھی یہ سوال آتا ہوگا کہ تمام جانداروں کی روح قبض کرنے والے حضرت اسرائیل علیہ السلام خود کیسے فوت ہوں گے؟ تو قیامت کے دن جب ایک خوفناک آواز کے ساتھ پوری دنیا کو اللہ تعالیٰ موت دے دے گا، جب سب کچھ ختم ہو جائے گا
تو پھر پہلے دوسرے تیسرے اسی طرح 7ویں آسمان تک سب کو موت دے دی جائے گی، سب فرشتوں کو گرا دیا جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ کون باقی ہے؟ تو آواز سن کر حضرت اسرائیل علیہ السلام کہیں گے کہ اے اللہ، مجھ سمیت تیرے 4 فرشتے ہیں، حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جبرائیل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام بھی ختم ہو جائیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اب کون باقی ہے؟ تو جواب آئے گا کہ عرش کے فرشتے یعنی حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اسرافیل علیہ السلام کا بھی ختم ہو جائیں۔ اس وقت اسرافیل علیہ السلام سور پھونک رہے ہوں گے اور ان کے ہاتھ سے سور نکل جائے گا اور جا کر اللہ کی عرش پر لگ جائے گا۔ اب صرف حضرت اسرائیل علیہ السلام بچیں گے اور آپ علیہ السلام اس وقت موت کے خوف میں مبتلا ہوں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ اب کون باقی ہے؟ تو جواب میں حضرت اسرائیل علیہ السلام کہیں گے کہ اب تو بس میں ہی باقی ہوں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جا تو بھی ختم ہو جا، تو بھی میری ایک مخلوق ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہے گا کہ اب کون باقی ہے؟ تو ہر طرف خاموشی خاموشی ہوگی اور کوئی جواب نہ آئے گا، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات باقی رہے گی۔ حضرت وہب بن منبع کہتے ہیں کہ ایک بادشاہ نے کسی جگہ جانے کا ارادہ کیا، پہننے کے لیے بہترین لباس منگوایا، سواری کے لیے بہترین سواری منگوائی، اس پر سوار ہو کر بڑی شان و شوکت اور متکبرانہ انداز سے نکلا کہ اس کے نزدیک کسی آدمی کی کوئی اہمیت نہ تھی۔ اسی دوران اس کے پاس ایک بدحال بڑا گندا شخص آیا اور اسے سلام کیا، لیکن بادشاہ نے اپنے غرور و تکبر کی وجہ سے اس کے سلام کا جواب نہ دیا۔ اس شخص نے اس کے گھوڑے کی لگام پکڑ لی۔ بادشاہ نے کہا کہ لگام پکڑ کر تو نے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اس نے کہا کہ میں تیرے پاس ایک ضرورت سے آیا ہوں۔ بادشاہ نے کہا کہ میرے اترنے کا انتظار کرو۔ اس نے کہا کہ میں نہیں، مجھے اسی وقت کام ہے۔ یہ کہہ کر اس نے لگام کو زور سے جھٹکا دیا۔ بادشاہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، اپنی ضرورت بیان کر۔ اس شخص نے کہا کہ یہ ایک راز کی بات ہے، میں تجھے کان میں بتانا چاہتا ہوں۔ بادشاہ نے اپنے چہرہ اس کے قریب کیا، اس نے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا کہ میں مالک الموت ہوں۔ یہ سن کر بادشاہ کا رنگ متغیر ہو گیا اور زبان لڑکھڑا گئی۔ وہ کہنے لگا مجھے اتنی مہلت دے دے کہ میں گھر واپس جاؤں اور اپنی بعض ضروریات پوری کر لوں اور اپنے اہل و عیال کو الوداع کہہ دوں۔ مالک الموت نے کہا کہ اب اس کی اجازت نہیں، اب کبھی تو اپنے گھر والوں کو اور اپنے مال و متاع کو نہیں دیکھ سکے گا۔ یہ کہہ کر مالک الموت نے اس کی روح قبض کر لی۔ وہ سواری سے بے جان لکڑی کی طرح زمین پر گر پڑا۔ وہب بن منبع کہتے ہیں کہ مالک الموت نے ایک ایسے زبردست بادشاہ کی روح قبض کی جس کے دنیا میں شان و شوکت کے ڈنکے بجتے تھے۔ مالک الموت اس کی روح کو لے کر آسمان پر پہنچے تو ملائکہ نے ان سے پوچھا اے مالک الموت، آپ کو کسی کی روح قبض کرتے ہوئے رحم بھی آیا؟ بالکل۔ مالک الموت نے کہا کہ ایک مرتبہ مجھے ایک ایسی عورت کی روح قبض کرنے کا حکم دیا گیا جو جنگل میں اکیلی تھی اور اس نے وہاں ایک بچے کو جنم دیا تھا۔ مجھے اس کی بے بسی، بدحالی اور تنہائی کا خیال آیا کہ وہ اس جنگل میں تنہا ہے، کوئی اس بچے کی دیکھ بھال کرنے والا بھی نہیں ہے۔ فرشتوں نے کہا کہ جس بادشاہ کی روح لے کر تم یہاں آئے ہو وہ یہی بچہ تھا جس پر تم نے رحم کیا تھا۔ مالک الموت نے کہا کہ خدا جس پر چاہے رحم فرمائے۔ عطا بن یسار کہتے ہیں کہ ماہ شعبان کے 15 تاریخ کو مالک الموت کو ایک صحیفہ دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس سال تمہیں ان لوگوں کی روحیں قبض کرنی ہے جن کے نام اس صحیفے میں درج ہیں۔ عطا کہتے ہیں انسان نکاح کرتا ہے، مکان تعمیر کرتا ہے، اسے معلوم ہی نہیں ہوتا کہ اس کا نام مالک الموت کے صحیفے میں لکھا جا چکا ہے۔ حضرت حسن بصری کہتے ہیں مالک الموت ہر روز 3 مرتبہ تمام گھروں کی تلاشی لیتے ہیں اور ہر اس شخص کی روح قبض کر لیتے ہیں جس نے اپنا رزق وصول کر لیا ہے اور اپنی عمر پوری کر لی ہے۔ جب اس کے گھر والے روتے ہیں تو ملک الموت کہتے ہیں کہ اس نے اپنی عمر پوری کر لی ہے، جب تمہاری عمر بھی پوری ہو جائے گی تو تمہاری روح بھی قبض کرنے آؤں گا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ اے ہماری سنائی پہنچانے والے، سب مرنے والوں میں تجھے کسی پر رحم آیا اور کسی کی موت پر تیرا دل زیادہ درد مند ہوا؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ ایک دن ایک کشتی کو جو تیز موج پر بہہ رہی تھی میں نے تیرے حکم سے توڑ دیا اور وہ ریزہ ریزہ ہوگی۔ اس کے بعد تو نے حکم دیا کہ ان سب کی جان قبض کر لو اور صرف ایک عورت اور ایک بچے کو چھوڑ دے۔ چنانچہ وہ دونوں ایک تختے پر رہ گئے، موجیں اس تختے کو آگے بڑھاتی رہیں۔ جب ہوا نے اس تختے کو کنارہ دیا تو ان دونوں کے بچ جانے سے میرا دل بہت خوش ہوا۔ پھر تو نے فرمایا کہ ماں کی روح قبض کر اور بچے کو تنہا چھوڑ دے۔ جب میں نے اس بچے کو ماں سے جدا کیا تو خود ہی جانتا ہے
کہ مجھے کس قدر تکلیف ہوئی۔ اس کے بعد میں نے کتنے سخت غم و ماتم دیکھے، لیکن اس بچے کی تنہائی کا غم میں بھول نہ سکا۔ خدا نے فرمایا کہ میں نے اپنے فضل سے موج کو حکم دیا کہ اسے گھنے جنگل میں ڈال دیں۔ اس جنگل میں نہایت شفاف میٹھے پانی کے چشمے بہتے تھے۔ اسی جگہ میں نے اس بچے کی پرورش کی۔ میں نے خوش نواب پرندے بھیجے جو ہر وقت چہچہاتے اور نئے نئے راگ نکالتے رہتے۔ میں نے چنبیلی کے پتوں میں اس کا بستر بنایا اور اس کو ہر قسم کے خوف و خطر سے محفوظ کر دیا۔ میں نے آفتاب کو حکم دیا کہ اپنی چلچلاتی دھوپ سے اسے نہ کاٹ، اور ہوا کو فرما دیا کہ اس پر سے ایسا سے گزرے۔ بادل کو حکم دیا کہ اس پر بارش نہ برسا۔ بجلی کو تاکید کی کہ اس کو اپنی تیزی نہ دکھا۔ ایک مادہ بھیڑے نے اسی وقت بچے دیے تھے۔ میں نے اس کو حکم دیا کہ تو اس بچے کو بھی دودھ پلا۔ چنانچہ اس نے اسے بھی دودھ پلایا اور اس کی دیکھ بھال بھی کی، یہاں تک کہ وہ جوان، موٹا تازہ اور بہادر ہو گیا۔ اس طرح میں نے اس کی پرورش کی اور وہ اس کا شکر بھی ادا کرتا تھا۔ لیکن آگے بڑھ کر وہی نمرود نکلا اور اس نے میرے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جھونک دیا، اور اب وہ کافر ہو کر لوگوں کو میری راہ سے بھٹکانے لگا اور غرور و تکبر میں خدائی کا دعویٰ کرتا ہے۔ اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمارا پروردگار جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے، اور اس میں بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہوتی ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔